बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से बखैरियत होंगे। ज़ात वाजिब आपको अमराज़ व आफ़ात से महफूज रखे, आमीन। अज़ीज़ तलबा, कोरोना वायरस की हंगामी सूरत हाल की वजह से पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से और आपके कॉलेज की जानिब से ऑनलाइन क्लासेस का इजरा किया गया है। मजबूरन तमाम तलबा को इसी तरीक़ा तदरीस से फ़ायदा उठाना होगा। असातिज़ा ने भी पहले ये तरीक़ा कम अख्तियार किया, जबकि तलबा बिल्कुल ही नाबल्द थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आपको इस तरीके से वाक़फ़ियत होती जाएगी। ये तरीक़ा निस्बतन आसान है। यहाँ किसी भी वक्त आप इन लेक्चर्स को देख सकते हैं। जैसा कि आपको इल्म है कि आम हालात में जून, जुलाई और 14 अगस्त तक मौसम गर्मा की तातीलात हुआ करती थीं, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से दुनिया भर में तालीमी इदारों का निज़ाम बदल चुका है। लिहाजा हमें भी इस बदलती दुनिया से एडजस्ट करना है। यही वजह है कि कॉलेज के असातिज़ा भरपूर मेहनत के साथ अपने अपने सब्जेक्ट के लेक्चर्स बनाकर कॉलेज के 2 चैनल्स पर अपलोड कर रहे हैं। तमाम तलबा को हिदायत की जाती है कि अपने अपने सब्जेक्ट के मुतल्लिका असातिज़ा कराम के लेक्चर्स को बार बार देखें। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियोस को लाइक करते रहें। व्हाट्सएप ग्रुप्स में रोज़ाना हाज़िरी भी लगाई जाती है, इसलिए आप वहाँ पर आकर अपना कोई कमेंट ज़रूर छोड़ें ताकि मालूम हो कि आप रोज़ाना अपने ग्रुप की हाज़िरी यकीनी बना रहे हैं। उर्दू अदब सेकंड ईयर। मौलाना ज़फ़र अली खान सफ़ा 95 पढ़ चुके हैं हम, लेकिन मैं दोबारा से इसकी मुख्तसर तशरीह कर रहा हूँ ताकि सब लोगों को अंदाज़ा हो जाए कि हमने इसको किस तरह वहाँ। मौलाना ज़फ़र अली खान उर्दू के मारूफ शायर हैं। इनकी उर्दू अदब में मुतनव्वा हैसियतें हैं। इन्होंने इस हम्द के मतला में फरमाया है, अब यहाँ से कनेक्ट करना है हमने शेर को तशरीह के साथ। हर महकश के आगे उसका दौरे जाम पहुँचता है और किसी को भी उसका लुत्फ़ आम तिश्ना नहीं रखता। ये हो गई नसर। इसको हमने पहले जुमले की सूरत में लाए। ये मिसरे में आगे पीछे होते हैं लफ्ज़। जब ये जुमला बन गया हमारा, तो अब हमारे लिए इस जुमले को देखकर तशरीह करनी है हमने। वालेकुम सलाम। पहला मिसरा में मौलाना ज़फ़र अली खान फरमाते हैं कि हर वो शख्स जो अल्लाह ताला की तलब के रास्ते में निकलता है, कहाँ से निकला ये मानी महकश, इस्तारे इस्तेमाल किए उसने, कोई शराब नहीं पी जा रही। ये मार्फत की बात हो रही है। किसको अल्लाह का शऊर है, कौन अल्लाह से मोहब्बत करता है, कौन उसके रास्ते में निकलता है। तो जो निकलेगा हर महकश के आगे उसका दौरे जाम पहुँचेगा। वो उसको अपनी मार्फत की शराब ज़रूर पिलाता है। जो भी उसको जो ढूंढने ना निकले उसके लिए नहीं है। महकश से मुराद ही यही है कि जो तलब खुदाबंदी में निकला, जो तलब जिसको नहीं है उसको रसद भी नहीं है। सीधा सा असूल है। किसी को तिश्ना लब रखता नहीं है लुत्फ़ आम उसका लुत्फ़, उसकी मेहरबानी, उसका करम इतना आम है कि कोई भी उससे अपनी प्यास के लिए ये मार्फत की शराब का दौर या जाम मांगे तो वो हर किसी को पहुंचाता है, किसी को प्यासा नहीं रखता। दूसरे शेर में अब गवाही दे रही है उसकी यकताई पे ज़ात उसकी, दुई के नक्श सब झूठे है, सच्चा एक नाम उसका। कि उसकी ज़ात को अगर हम गौर से देखें तो ऐसा कमाल और ऐसी कुदरत हमें किसी के पास नज़र नहीं आती।
تو اس کی ذات ہی دراصل اس بات کی علامت ہے کہ اس جیسا کوئی نہیں ہے. نہ کسی کے پاس اتنا کنٹرول ہے، نہ قدرت ہے. اگر ہوتی تو ہم کہتے، جب ہے ہی نہیں تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی ذات اکیلی ہے. اور جتنے دوئی کے نقش بنا رکھے ہیں، کوئی دوسرا خدا تخلیق کر رکھا ہے مختلف مذاہب نے. ہندوؤں نے بتوں کو خدا مان رکھا ہے، یہ سب جھوٹے نقش ہیں. اسی طرح عیسائیوں نے عیسیٰ کو ابن اللہ مان رکھا ہے. عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی زندگی میں کبھی بھی نہیں نہ کلیم کیا، نہ کسی انجیل میں ہے، نہ کبھی انہوں نے اپنے وہ جو حواری تھے ان کو کہا. یہ پتہ نہیں کہاں سے نکال رہا ہے، بعد میں دین گڑبڑ ہو جاتا ہے. اسی وجہ سے پھر اسلام کی ضرورت پیش آئی. تو صرف ایک اللہ کا نام سچا ہے. سچا وہی ہوگا جو باقی رہے گا. جو باقی نہیں رہے گا وہ جھوٹا ہے. مطلب وہ جھوٹ کہتا تھا کہ میں خدا ہوں، نعوذ باللہ. فرعون جو ہے کہاں ہے؟ مر کیوں گیا؟ خدا تو نہیں مرتا، خدا کو ڈیتھ تو نہیں آتی. یہ بھی ایک علامت ہے خدا کی. تو یہ سب جھوٹے نقش ہیں. بت بھی آگے ٹوٹ جاتے ہیں، گرا ٹوٹ گیا پھر دوبارہ بنانے. او بھائی وہی خدا کہاں گیا؟ یہ تو تم نے اس کے ریپلیکا بنا دیا. تو خدا تو وہ تھا جو ہمیشہ رہتا. تو ہمیشہ رہنے والا صرف ایک ہی ہے جو کہ کائنات کا قادر مطلق ہے. ہر ایک ذرہ فضا کا داستان اس کی سناتا ہے، ہر ایک جھونکا ہوا کا آ کے دیتا ہے پیغام اس کا. اب بظاہر سادہ سے شعر ہے، لیکن ہم نے تشریح بڑھانی ہے، اس کو صفحے 1.5 صفحے پہ لے کے جانا ہے. تو ہر ایک ذرہ فضا کا داستان اس کی سناتا ہے. اس کی تشریح ہم مختلف الفاظ میں کرتے جائیں گے کہ کائنات کی جس چیز پر، چھوٹی سے چھوٹی چیز پر بھی اگر نظر ڈالی جائے تو اس کے اندر ایک بہت بڑی داستان چھپی ہوئی ہے. جتنی چیزیں اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں وہ اپنی زبان حال سے خود بخود یہ کہہ رہی ہیں کہ ہمارا کوئی نہ کوئی خالق ہے. کم سے کم ذرے میں بھی نیوکلیس ہوتا ہے، پروٹان، الیکٹران، نیوٹران ہوتے ہیں. کس نے ڈالے؟ اللہ تعالیٰ نے. کیونکہ خود بخود کچھ نہیں ہو رہا، یہ ہم نے دیکھا ہے. یہاں از خود کچھ نہیں ہوتا. تو ہر ذرہ فضا کا اس کی ذرہ اور داستان. ذرے میں 666 صفحات پوشیدہ ہیں. یہی اب ہم تشریح میں کیا کر رہے ہیں؟ ذرے کو داستان نہیں بنا رہے، ایسے ہی ہے. 2 لائنوں کو کھینچ کے کہاں لے جاتے ہیں ہم؟ 2-2.5 صفحوں پر. تو یہ اسی کے اندر وہ چھپی ہوتی ہے جو ہم نے نکالنی ہوتی ہے، باہر سے نہیں ڈال دینی کہیں. ہر ایک جھونکا ہوا کا اس کا پیغام دیتا ہے، وہی لطف کا. کہ ہوا چلنی خدا نہ خواستہ بند ہو جائے گرمیوں میں بھی، اور ہم بالکل مارے جائیں گے، بے حال ہو جائیں گے، نڈال ہو جائیں گے. تو یہ اس کی محبت کا پیغام دیتی ہے جو ہوا کا جھونکا آتا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ خالق کی مخلوق سے الفت کا اظہار ہے. یہ اسی طرح اس کو تشریح کو بڑھاتے جاؤ گے. سراپا معصیت میں ہوں، سراپا مغفرت وہ ہے. خطا کوشی روش میری، خطا پوشی ہے کام اس کا. میں مسلسل گناہ گار ہوں، مستقل سر سے پاؤں تک میں گناہوں میں ڈوبا ہوا ہوں. وہ سر سے پاؤں تک مغفرت ہے. میں جتنے بھی گناہ کروں اس کی رحمت وسیع ہے. اگر میں توبہ کروں گا، یہ نہیں کہ گناہ پہ ڈھیٹ ہو جاؤں گا اور وہ خود ہی بخش دے گا، ایسا نہیں ہوتا. اگر آپ کو ندامت نہیں ہے تو بخشش بھی نہیں ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں میں گناہوں میں ڈوبا ہوا ہوں، اپنے عجز کا اظہار کیا، اور وہ مغفرت کرنے والا ہے. میں مسلسل خطائیں کرتا جاتا ہوں، میری روش ہی یہی ہے، میرا راستہ ہی یہی ہے، اور مسلسل وہ خطائیں میری ڈھانپتا جاتا ہے. تو یہ اس کا کام ہے. اگر وہ ہر خطا آدمی کی ساتھ ہی جرم کے سزا آ جائے، بندے نہیں جی سکتے. 2 منٹ پہلے اس نے گفتگو کی ہے، تازہ سزا آ جائے، یہ کان پکڑ کے کھڑا ہو وہاں چھت پہ، کام نہیں چلے گا. 1 منٹ بعد ابھی وہ جیکٹ والا پکڑا جائے گا، اس کو کلا بازیاں آ رہی ہوں گی. یہاں سزا بھی اسی کے مطابق ہو جیسا اس کے جرم ہو، تو پھر دنیا نہیں چل سکتی. تو یہ اللہ کی رحمت ہے کہ وہ ہمیں پکڑتا نہیں ہے. ہم ہر منٹ پہ پکڑے جا رہے ہیں. جو ہمارے حال ہیں، ہر منٹ بعد ہمیں کوئی فضائی لتر آ کے پڑھ رہے ہوں جو ہمارے کام ہیں. لیکن یہ اس کی مہربانی ہے کہ وہ ہمیں فوری حساب مرنے کے بعد ہے. زندگی میں بھی ہے لیکن وہ غیر محسوس طریقے سے ہے. خدا کے 100 ہاتھ ہیں. کیا مطلب ہے؟ وہ 100 طریقے سے آپ سے بدلہ لے سکتا ہے. آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا. ایک سر درد آپ کو عذاب میں ڈال دے گا. آپ کہیں نہیں میں ٹھنڈے پانی سے، کل جو تم نے لعنت کاری کی تھی یہ اس کا رزلٹ ہے آج. اب وہ بندے کے ذہن میں ہی نہیں ہوتا کہ یہ اس کا مجھے گناہ کی سزا مل رہی ہے. ساتھ کے ساتھ بھی ہو رہی ہے لیکن اوپنلی نہیں ہے. نظام جزا و سزا مرنے کے بعد رکھا گیا. میری افتاد کی بھی میرے حق میں اس کی رحمت تھی کہ گرتے گرتے بھی میں نے لیا دامن ہے تھام اس کا. کہ آدمی خطاؤں کے آخری درجے پر بھی پہنچ رہا ہو اور بالکل گرنے والا مرنے والا بھی ہو تو بھی دامن تھام لے. آخری سانس تک مہلت ہے.
کہ آپ نے آخری سانس سے پہلے پہلے دنیا میں توبہ کر لی تو پھر، لیکن جب نزا کا عالم آ گیا، آپ کو فرشتہ نظر آ گیا، کہا جاتا ہے ملک الموت نظر آتا ہے مرنے والے کو، وہاں نہیں ہے، پھر آپ کو نہیں اب یقین میں لایا، وہ بند، اس سے پہلے پہلے ہے جب آپ ہوش و واس میں، سیلف ڈیسیژن ہے، وہ تو ڈر کا ڈیسیژن ہے نا، ملک الموت کو دیکھ کے میں کہوں گا یا اللہ توبہ، دیکھ کے توبہ، پہلے نہیں تھا تجھے پتہ ہی آنا ہے، تجھے ہزاروں مذہبی عالم نے بتایا، جمعے والے دن تجھے بتایا جاتا تھا، اردو کے پیریڈ میں، اسلامیات کے پیریڈ میں، کہاں سو رہا تھا تو، تجھے نہیں پتا تھا حساب کتاب ہونا ہے، آگے کروڑوں سال کی زندگی برباد کر دی تو نے، یہ چند 50-60 سال کی خاطر، تو یہ کوئی مطلب بہت ہی گھاٹے کا سودا ہے اگر آدمی زندگی میں اپنی توبہ نہ کر جائے، تو گرتے گرتے بھی اگر آدمی دامن تھام لے تو اللہ کی مغفرت، اللہ کی رحمت اتنی وسیع ہے کہ وہ آدمی کو اپنے اس میں دامن میں سمیٹ لیتی ہے۔ وہی ختم اس کی حجت اس زمین کے بسنے والوں پر کہ پہنچایا ہے ان سب تک محمد نے کلام اس کا، یہ جان بوجھ کے شعر دیا جاتا ہے تاکہ آپ حمد کو نعت کر جائیں، محمد نے کلام اس کا، واضح لکھا ہوا ہے محمد اور اس کا، اور تو یہ مکس نہیں کرنا، یہ ابھی تشریح میں آیا تھا یہ اور مکس ہو گیا تھا سارا، اس کو غور سے دیکھو، پھر اس کا کی میں نے تمہیں نشانی بتائی تھی، حمد کی ردیف اس کا ہے، جو اس کا والا ہے وہ حمد کا ہے، نعت کا نہیں ہے، چاہے محمد کا نام بے شک صلی اللہ علیہ وسلم کا آ گیا، لیکن ہم نے گڑبڑ نہیں کرنی۔ اللہ تعالیٰ کی حجت زمین پہ رہنے والے یعنی انسانوں پر ختم ہوئی، اللہ تعالیٰ نے اب اس کے بعد بہانہ نہیں رہا میرے پاس، دلیل ختم ہو گئی کہ مجھے پتہ نہیں چلا جی، مجھے بخش دیا جائے، جب اسلام کا پیغام آ گیا تو تجھے کیسے نہیں پتہ چلا، تو پیدا بھی مسلم گھر میں ہوا ہے، تو حجت تمام ہو چکی ہے، اب کوئی یہ نہ کہے کہ ہمیں پیغام کا پتہ نہیں تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیچھے والی نسلیں کہہ سکتی ہیں، ان کو چھوٹ شاید مل جائے اس بات کی کہ ان کے وقت تک چونکہ اسلام آیا ہی نہیں تو لہٰذا وہ نابلد تھے، اب ہم تو نہیں ہو سکتے، اب تو 1400 سال سے اوپر ہو گیا، تو اب یہ جتنی 1400 سال کی نسلیں ہیں ان پر حجت تمام ہے، اور زمین پر بسنے والے تمام لوگوں پر بھی، عیسائیوں کو بھی پتہ ہے، یہودیوں کو بھی پتہ ہے، جان بوجھ کر جھٹلاتے رہے ہیں ان کے جو عالم ہیں، ان کو پتہ ہے اللہ ایک ہے، تو کتابیں 4 کیوں ہیں؟ ایک ہی خالق ہے نا، رائٹر ایک ہے، اس کو 4 کیوں لکھنی پڑی ہیں؟ صرف اسی پہ جیسے کہ وہ پچھلی میں بدل دیتے تھے، تعریفیں کر دیتے تھے، انجیل کچھ نازل ہوئی ہے، عیسیٰ علیہ السلام کچھ کہہ رہے ہیں، انہوں نے آگے سے کچھ گڑھ لیا، عیسیٰ صلیب پہ لٹکایا گیا جی ابن اللہ ہیں جی، نعوذ باللہ، وہ تثلیث ہے، وہ خدا 3 خدا ہیں ان کے، اس میں روح الامین بھی خدا ہے، عیسیٰ علیہ السلام بھی خدا ہے، اصل خدا بھی خدا ہے، کہاں عیسیٰ ایک کا کہہ رہا ہے ساری زندگی، ایک خدا کی پرستش کرو، جو ڈسپلز کہا جاتا ہے ان کو، جو شاگرد تھے، جو حواری کہتے ہیں ہم، انہوں نے آگے سے ابن اللہ بنا دیا، تو یہ اسی لیے اس ایک رائٹر کو مختلف، اور آخری کتاب ایسی آئی اب اس میں زیر زبر پیش بھی نہیں بدل سکتا کوئی، حافظ جتنے ہوتے ہیں ایک وقت میں روئے زمین پر لاکھوں حافظ ہوتے ہیں، اور ہزاروں سے شروع ہوا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی، تو وہ سینہ در سینہ ساری کتابیں، نعوذ باللہ کو چنگیز خان جیسا آ جائے، کوئی ایک کتاب بھی نسخہ باقی نہ رہے، تب بھی محفوظ، کتنا کمال ہے، نہ انجیل محفوظ، نہ زبور، نہ تورات، کوئی محفوظ نہیں، ان میں گڑبڑی گڑبڑ ہے۔ پادری بیٹھا، اس نے کہا یار یہ قابو نہیں آ رہی عوام، تھوڑا اور مال لائے، 2 پیرے بڑھا دو، اور خدا نے یوں کہا، ویسا ہی بنانا ہے نا، کوئی چیز لکھی ہوئی بنانی تو آسان ہے، ویسا ہی پیرا میں بنا کے ڈال دوں گا، وہ میرے گرد گھوم کے آئے گا، ڈائریکٹ نہیں آئے گا لیکن انڈائریکٹلی اس کا فائدہ چرچ کو ہوتا تھا۔ مندر دیکھ لو، سارا سونا وہیں پایا جاتا تھا، یہاں جو محمد بن قاسم آیا ہے وہ آگے ایک مکمل سونے کا بت تھا، اور اس کی آنکھوں میں لال جو ہوتے ہیں نا ریڈ کلر والے وہ چمکنے لگے ہوئے تھے، تو جب اس کو وہ پجاری لے کے گئے، ذرا اندھیرا تھا کمرے میں، تو اس نے یوں دیکھا، فوراً تلوار نکالی، اس نے سمجھا کوئی بندہ ہے، وہ اتنا ریئل لگ رہا تھا آنکھوں میں لوگ، اور انہوں نے کہا یہ ہمارا خدا، اس نے کہا اچھا خدا کے پلے کیا ہے، اس نے کہا جی اس کو ذرا دھکا دو، انہوں نے اس کو دھکا دیا، سلائڈنگ اس کی وہ بنی ہوئی تھی، نیچے دنیا جہان کا سونا تھا، جتنا علاقے کا یعنی پورے بر صغیر کا سونا ہے وہ وہاں تھا۔ کیسے آ گیا؟ ان کی مذہبی بک کہہ رہی ہے پہنچاؤ، بک کس نے لکھی؟ پادری نے۔ خدا کو سونا چاہیے، وہ تو الٹا خبردار رہنے کا کہتا ہے سونے سے، کہ بچنا، اگر تمہیں میں دے بھی دوں تو سلیمان علیہ السلام کی مثال دینے میں رکھنا، پھر یہ فرعون نہ بن جانا، وہاں اکثریت فرعون بن جاتی ہے زیادہ سونا آنے سے، تو وہ اس سے بچا لیا اللہ نے۔ تو یہ
जो चर्च होते हैं, अब ये हुज्जत उन पे तमाम हो चुकी है, सारे अपने अपने अमाल का जवाब देंगे। बुझाते ही रहे फूंकों से काफिर इसको रह रह कर, मगर नूर अपनी साथ पर रहा होकर तमाम उसका। काफिरों ने बड़ी कोशिश की, सतीरा कार रहा है अजल से ता इमरोज़, चरागे मुस्तफ़ी से शरारे बूला भी, वो भी आएगा इसकी तशरीह में, वो भी आएगा। फूंकों से ये चराग बुझाया ना जाएगा। नूर खुदा कुफ्र की हरकत पे खंदा जन, दोनों शेर बेहतरीन इसमें फिट होते हैं। शेर की तशरीह में शेर ज़रूर लिखना, इसी में से उठा के लिख दो। कोई से दो आएंगे ना, पिछले खड़े होंगे, आगे वाले खड़े होंगे, उनमें से कोई ना कोई वहाँ फिट बैठ रहा होता है, वही उठा के लिख दो। पार्ट 1 की हमद उठा लो, उठा के हमद के साथ अटैच हो जाएगी, खुद ब खुद हो जाएगी, दोनों हमद हैं। देख लो खुद गौर से भी कौन सा शेर ज़्यादा फिट बैठ रहा है। तो तशरीह में शेर ज़रूर लिखा करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से बखैरियत होंगे। ज़ात वाजिब आपको अमराज़ व आफ़ात से महफूज रखे, आमीन। अज़ीज़ तलबा, कोरोना वायरस की हंगामी सूरत हाल की वजह से पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से और आपके कॉलेज की जानिब से ऑनलाइन क्लासेस का इजरा किया गया है। मजबूरन तमाम तलबा को इसी तरीक़ा तदरीस से फ़ायदा उठाना होगा। असातिज़ा ने भी पहले ये तरीक़ा कम अख्तियार किया, जबकि तलबा बिल्कुल ही नाबल्द थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आपको इस तरीके से वाक़फ़ियत होती जाएगी। ये तरीक़ा निस्बतन आसान है। यहाँ किसी भी वक्त आप इन लेक्चर्स को देख सकते हैं। जैसा कि आपको इल्म है कि आम हालात में जून, जुलाई और 14 अगस्त तक मौसम गर्मा की तातीलात हुआ करती थीं, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से दुनिया भर में तालीमी इदारों का निज़ाम बदल चुका है, लिहाजा हमें भी इस बदलती दुनिया से एडजस्ट करना है। यही वजह है कि कॉलेज के असातिज़ा भरपूर मेहनत के साथ अपने अपने सब्जेक्ट के लेक्चर्स बनाकर कॉलेज के 2 चैनल्स पर अपलोड कर रहे हैं। तमाम तलबा को हिदायत की जाती है कि अपने अपने सब्जेक्ट के मुतल्लिका असातिज़ा कराम के लेक्चर्स को बार बार देखें। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियोज़ को लाइक करते रहें। व्हाट्सएप ग्रुप्स में रोज़ाना हाज़िरी भी लगाई जाती है, इसलिए आप वहाँ पर आकर अपना कोई कमेंट ज़रूर छोड़ें ताकि मालूम हो कि आप रोज़ाना अपने ग्रुप की हाज़िरी यकीनी बना रहे हैं। उर्दू अदब सेकंड ईयर। नात है आगे हफीज़ साहब की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मुख्तलिफ़ हुस्न आदात हमें बताई कि आप अच्छी आदतों वाले हैं, खुश खिसाल हैं, अच्छी सोच वाले हैं, खुश ख्याल हैं, अच्छी खबर देने वाले हैं, खुश खबर हैं, खुश निज़ाद हैं, कबीला आपका बहुत अच्छा है, खुश निहाद हैं, फितरत आपकी बहुत अच्छी है। ये गड़बड़ ना कर देना, ये तुम्हें वहाँ नहीं याद रहेगा क्या है ये। निज़ाद क्या था? कबीला था, हस्बो नसब था, फैमिली थी, ख़ानदान था। निहाद हस्मो को फितरत, अच्छी होना, अच्छे मिजाज का होना, जिंदा दिल होना। खुश नज़र, खुश नज़र कौन होता है? जो अच्छी नज़र से देखे। क्या मतलब? खुशखबरी तो चलो समझ आ गई, खुश नज़री क्या है? दूसरे के पॉजिटिव्स को देखना। हर आदमी में नेगेटिव होते हैं, जो पॉजिटिव आदमी होता है वो उसमें अच्छी आदत देखता है, उसकी तारीफ़ करता है, फिर वो अच्छी आदत डेवलप हो जाती है। अगर मैं हर टाइम ये कहना निकम्मे हो, बस तुम नहीं कर सकते, फिर तुम नहीं करोगे।
لیکن اگر میں تمہیں حوصلہ دینا ہوں ہاں بھی سارے کر سکتے ہیں، کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہے، یہ ہے پازیٹیو خوش نظری کہ بھئی اچھی اور پازیٹیو چیز کو دیکھنا. دل نواز ہیں، مہربان ہیں، پسندیدہ ہیں، دل نشین ہیں، مؤثر ہیں، دل کشا ہیں، دلوں کو کھول دیتے ہیں. اب اس ایک ایک لفظ کی وضاحت میں پوری حیات نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ مثالیں دے سکتے ہیں. حمد اور نعت میں تشریح کا زبردست مارجن ہے. دعا کرو ان میں سے کچھ آ جائے. یہ تم آرام سے لکھ سکتے ہو بجائے کسی اور نظم کے، کیونکہ اس کا کافی سارا مواد تمہارے اندر ہے. کس کو اللہ سے محبت نہیں؟ کون اللہ کا ذکر نہیں سنتا 24 گھنٹے؟ تو یہ وہ لیسن ہیں جو ریپیٹ ہو رہے ہوتے ہیں، وہ نہیں ہو رہے. مجید امجد ریپیٹ نہیں ہو رہا، پہاڑ کے کنارے ایک درخت کھڑا ہے، اب وہ نہیں ریپیٹ ہو رہا، یہ روز ہو رہے ہیں. تو یہ آسان ہے. سر بسر مہر و محبت، سر سے پاؤں تک محبت ہی محبت ہیں. سر بسر صدق و صفا، سچائی اور دیانت داری آپ کے اوصاف ہیں. اسی طرح سر بسر لطف و عنایت، مہربانی اور بخشش آپ کرتے ہیں. سر بسر خیر البشر، یہ سر سے پاؤں تک پورے کا پورا مکمل سر بسر. صاحب خلق عظیم و صاحب لطف امیم، اعلیٰ ترین اخلاق کے مالک ہیں اور سب کے لیے مہربان ہیں. لطف عام پہلے آیا تھا، اب آیا لطف امیم، ایک ہی معنی ہے، تمام لوگوں کے لیے جو ہو. سر بسر لطف و عنایت، سر بسر خیر البشر. اچھا یہ ہو گیا. صاحب حق صاحب شق القمر خیر البشر، چاند کو 2 ٹکڑے کر دینے والے آپ ہیں. یہ جو واقعہ ہے شق القمر ہے، یہ اس کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ کسی ایک دور ملک کے غالباً مصر کے یا کہیں اور کے بادشاہ نے دیکھا. یہ ظاہر چاند جب 2 ٹکڑے ہوا ہے تو چاند تو ہر جگہ نظر آ رہا ہے، آپ نے معجزہ عرب میں دکھایا ہے، تو چاند یہاں بھی اگر آج کی ڈیٹ میں بھی یہ معجزہ ہمیں دیکھنا نصیب ہو جائے تو یہاں بھی نظر آئے گا. چاند جو ایک ہے پوری زمین کا، تو اس نے وہاں سے دیکھا اور وہ وہاں سے چلا. اس نے اس کی تفتیش شروع کر دی کہ بھئی یہ کیسے ہوا ہے. تو اس کو کسی نے بتایا بھئی عرب میں ایک پیغمبر ہیں جو آئے ہیں نئے، انہوں نے کیا ہے. پھر وہ وہاں پہنچا تو یہ بہت ہی کمال کا معجزہ تھا. تو اس کے بارے میں جو ہے یعنی اس کا اثرات اتنے عالمگیر تھے کہ باہر کوئی جو عرب سے رہتا ہے وہ بھی اسلام سے مشرف ہو گیا، آ کے اس نے آ کے قبول کیا. بہت بڑا معجزہ تھا یہ. کارزار دیر میں وجہ ظفر وجہ سکون، زندگی جو ہے وہ ایک لڑائی کا میدان ہے. یہاں اگر کامیابی حاصل کرنی ہے اور زندگی میں سکون پانا ہے تو کیا کرو؟ عرصہ محشر میں وجہ ضرور خیر البشر، زندگی میں بھی سکون انہی سے ملے گا سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کر کے، اور محشر کے بعد بھی اگر آپ نے جنت پانی ہے اور خدا کے نیک بندوں میں شمار ہونا ہے تو سنت نبی پر عمل کریں. رونما کب ہوگا زیست پر منزل کا چاند، ختم کب ہوگا اندھیروں کا سفر خیر البشر. اب سوالیہ نشان ہے کہ میری زندگی میں جو ہے وہ اندھیرے ہی اندھیرے ہیں، تو کوئی منزل کا چاند نظر آئے. ملک کی زندگی بھی ہو سکتی ہے یہ، کیونکہ اس نے یہ نہیں کہا کہ میرا، ہمارا بھی ہو سکتا ہے، ملک کا بھی ہو سکتا ہے. دونوں تشریحیں لکھ سکتے ہو کہ ذاتی طور پر بھی شاعر کہہ رہا ہے اور شاعر کی مراد اس سے ملک بھی ہے. نمبر 3 تشریح اس سے مراد عالم اسلام بھی ہے. تینوں تشریح بڑے سے لے کے انفرادی تک آ جاؤ گے. کب ملے گا ملت بیضا کو پھر اوج کمال، کب شب حالات کی ہوگی سار خیر البشر. روشن قوم کو دوبارہ فن کی بلندی کب نصیب ہوگی؟ ملت بیضا روشن قوم کون؟ مسلمان. مسلمان جو ہیں ان کو دوبارہ سے عروج نصیب ہونا چاہیے. تو یہ پتہ نہیں کب ان کے حالات ٹھیک ہوں گے، ابھی تو شب ہے، سحر نہیں ہوئی. در پہ پہنچے کس طرح وہ بے نوا بے بالوں پر، ایک نظر طائب کے حال زار پر خیر البشر. کہ وہ مظلوم، وہ بے یار و مددگار کس طرح آپ کے در پر پہنچے. یعنی اس مراد ہے مدینے جانا چاہتا ہے شاعر، تو وہ اب اس خواہش کا اظہار کر رہا ہے کہ مجھے کسی طرح آپ کے شہر میں جانا نصیب ہو. تو ایک نظر ڈالیے بگڑی ہوئی حالت پر تاکہ وہ وہاں پہنچ سکے. نیکسٹ تھا اکبر الہ آبادی، خدا سر سبز رکھے اس چمن کو مہرباں ہو کر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیز طلبہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
امید کرتا ہوں کہ آپ سب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بخیریت ہوں گے. ذات واجب آپ کو امراض و آفات سے محفوظ رکھے، آمین. عزیز طلباء، کرونا وائرس کی ہنگامی صورتحال کی وجہ سے پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے اور آپ کے کالج کی جانب سے آن لائن کلاسز کا اجرا کیا گیا ہے. مجبوراً تمام طلباء کو اسی طریقہ تدریس سے فائدہ اٹھانا ہوگا. اساتذہ نے بھی پہلے یہ طریقہ کم اختیار کیا، جبکہ طلباء بالکل ہی نابلد تھے، لیکن آہستہ آہستہ آپ کو اس طریقے سے واقفیت ہوتی جائے گی. یہ طریقہ نسبتاً آسان ہے. یہاں کسی بھی وقت آپ ان لیکچرز کو دیکھ سکتے ہیں. جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ عام حالات میں جون، جولائی اور 14 اگست تک موسم گرما کی تعطیلات ہوا کرتی تھیں، لیکن کرونا وائرس کی وجہ سے دنیا بھر میں تعلیمی اداروں کا نظام بدل چکا ہے. لہٰذا ہمیں بھی اس بدلتی دنیا سے ایڈجسٹ کرنا ہے. یہی وجہ ہے کہ کالج کے اساتذہ بھرپور محنت کے ساتھ اپنے اپنے سبجیکٹ کے لیکچرز بنا کر کالج کے 2 چینلز پر اپلوڈ کر رہے ہیں. تمام طلباء کو ہدایت کی جاتی ہے کہ اپنے اپنے سبجیکٹ کے متعلقہ اساتذہ کرام کے لیکچرز کو بار بار دیکھیں. یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیوز کو لائک کرتے رہیں. واٹس ایپ گروپس میں روزانہ حاضری بھی لگائی جاتی ہے، اس لیے آپ وہاں پر آ کر اپنا کوئی کمنٹ ضرور چھوڑیں تاکہ معلوم ہو کہ آپ روزانہ اپنے گروپ کی حاضری یقینی بنا رہے ہیں. اردو ادب سیکنڈ ایئر. نیکسٹ تھا اکبر الہ آبادی، خدا سر سبز رکھے اس چمن کو مہرباں ہو کر. اب اس میں بڑے خوبصورت انداز میں فطری چیزیں اور مذہبی عبادتیں دونوں کو اس نے اکٹھا کیا ہے. یہ مشکل کام ہے، ہر کوئی نہیں کر سکتا. باہر آئی کھلے گل زیب سینے بوستاں ہو کر، باہر آ چکی ہے. اور بوستاں کیا ہے؟ بو کا پورا ایک جو جہان ہوتا ہے. تو یہ بوستان، باغ، سین اور زیب. زیب کا مطلب زیبائش، زینت، سجاوٹ، خوبصورتی. باہر آتی ہے تو پھول صحن گلستان کی زینت بن کر کھل اٹھتے ہیں. جب باہر کا موسم ہوتا ہے تو ہر بندہ چاہتا ہے کہ وہ باغ میں جائے. اب آج کل خزاں کا موسم ہے، اب کوئی نہیں جائے گا باغ میں. ایک تو ٹھنڈ بہت ہوگی، اور دوسرا پھولوں پر بھی جو ہے وہ اس وقت ان کے یہ موسم گل نہیں ہے. مہینے بعد آئے گا، فروری میں، تو اس وقت ہوگی. انادل نے مچائی دھوم سرگرم فقاں ہو کر، بلبلوں نے شور مچا دیا ہے اور وہ اپنے نالے سنانے لگی ہیں. بلبل اور گل کی عشق و عاشقی کی داستان بھی یہاں پوری لکھی جا سکتی ہے کہ گلاب کا رنگ سنا ہے، پہلے سفید ہوتا تھا، پھر ایک رات ایک بلبل آیا تو اس نے دیکھا، وہ اس پر عاشق ہو گیا. وہ ساری رات اس کے سرانے بیٹھا راگ الاپتا رہا. صبح سویرے باغ اس گلاب میں سے ایک کانٹا نکلا جو سیدھا بلبل کے دل میں جا چبا. اس کے دل سے جو خون گرا اس کی پتیوں پر، اس سے آج تک وہ بلبل مر گیا لیکن گلاب کو سرخ کر گیا. تو یہ اس کے عشق کی داستان ہے. عشق میں اس نے اپنی جان دے دی، محبوب کے گالوں پر وہ سرخی لے آیا. تو یہ بڑی اچھی داستان ہے، پوری کی پوری تشریح میں آ سکتی ہے. جہاں بھی گل کا لفظ آئے یا بلبل کا ہے، ٹھوک دو اس داستان کو، تشریح بڑھ جائے گی. اور ساتھ ہی یہ ریلیٹڈ بھی ہے ہر تشریح سے کہ قربانی تو ہے نا اس کی، تو اس نے دیا، چاہے فرضی ہو، ضروری نہیں اصل ہوا ہو، لیکن اگر ایسا ہوا ہوتا تو کیسا ہوتا، یعنی بہت اچھا ہوتا. تو اس وجہ سے یہ داستانیں اپنی ویلیو رکھتی ہیں. یہ ایک خوبصورت حصہ ہے ہماری سٹوریوں کا. بہت سی چیزیں اصلی نہیں ہوتی، لیکن ہم ان کو ہٹا دیں تو زبردست خوبصورتیاں ہٹ جائیں گی. تو اس وجہ سے یہ داستانیں چلتی ہیں. بچھا فرش زمرد اہتمام سبزہ تر میں، چلی مستانہ وش باد سوا امبر فشاں ہو کر. تھوڑے سے مشکل الفاظ ہیں. اکبر الہ آبادی ہے، جج تھا اپنے زمانے کا، تو ظاہر ہے مشکل آدمی ہے، زیادہ پڑھا لکھا ہے. سبزہ تر کے
बंदोबस्त के लिए जमुर्रद का फर्श बिछा हुआ है। जमुर्रद नहीं बिछा हुआ, लग ऐसे रहा है सब्जे को देख के जैसे वो सब्ज रंग के कीमती पत्थर का फर्श बिछा हुआ हो। और हवा जब चलती है तो वो खुशबू बिखेरते हुए चलती है, अंबर फिशां होती है, अंबर छिड़कती है हर तरफ, जब वो मस्तानों की तरह चलती है। इस माहौल को देखकर उसको भी मस्ती आ गई है और वो मस्तानों की तरह चल रही है। अरूज नशो नुमा से जालियाँ डालियाँ झूमी, तराने गाए मुर्गाने चमन ने शादमा होकर। नशे नशो नुमा का इतना अरूज है, नई फूट इतनी तेज़ी से इतनी कसरत से निकल रही है कि क्या हुआ है, डालियाँ झूमने लग गई हैं, शाखें झूम रही हैं। और चमन के जो परिंदे हैं, ये मुर्गा ना बना देना वहाँ, मुर्ग के मानी फारसी में परिंदा के होते हैं, आम परिंदा। कहीं कह रहे हो वो वहाँ पोल्ट्री फार्म खुला हुआ है और मुर्गे ही मुर्गे हैं, मुर्ग के मानी परिंदा, बाघ के परिंदे। और उसमें मुर्गा नहीं होता, ये इसकी बड़ी भद्दी आवाज़ है। बाघ का परिंदा वो है जो खूबसूरत आवाज़ें निकाले, बुलबुल है, कोयल है, पपीहा है, इस किस्म के परिंदे। वो खुश हैं और तराने गा रहे हैं। बलाएँ शाख गुल की ली नसीम सुबह गाही ने, सुबह सुबह की जो ठंडी और खुशगवार हवा चलती है, उसने जाकर शाख गुल की बलाएँ ली। बलाएँ कौन लेता है? माँ ने बेटे की बलाएँ ली, सदके चली गई, वारी चली गई उस पर। तो इतना प्यारा लगा है उसको कि वो सीधा वहाँ पहुँची है और जाकर उसकी बलाएँ लेने लग गई। सुबह की हवा हुई कलियाँ शगुफ्ता रुए रंगीन बुता होकर, कलियाँ जो हैं वो महबूब का रंगीन चेहरा बनकर खिल उठी हैं। किया फूलों ने शबनम से वजू सहने गुलिस्तां में, सदाए नगमा बुलबुल उठी बांगे अज़ा होकर। इस शेर से इस्लामी इबादतें शामिल कर दी हैं उसने, सुबह सुबह जो चमन में अदा होती हैं, इंसानों की नहीं, जो मखलूक़ात की हैं। फूल शबनम से वज़ू करते हैं वहाँ, बुलबुल की आवाज़ अजान का काम देती है। हवाए शौक में शाखें झुकी खालिक के सजदे को, शाखें सजदा कर रही होती हैं खालिक को। वही तस्बीह में मसरूफ़ हर पत्ती ज़बां होकर, कि हर पत्ती तस्बीह के दाने जैसी है, वो अपनी ज़बान में अल्लाह की जो है हमद बयान कर रही है। ज़बान बरगे गुल ने की दुआ रंगी इबारत में, खुदा सर सब्ज़ रखे इस चमन को मेहरबान होकर। कि ये जो फूल खिले हुए हैं, ये रंगीन इबारत में असल में दुआ लिखी हुई है कि अल्लाह ताला इस चमन को मेहरबान होकर सरसब्ज रखे। थोड़ा सा मुश्किल हैं, तशबीहें हैं, सारे हैं, लेकिन आप अगर उसमें अपना तख़य्युल दौड़ाएँ तो आसानी से तशरीह बन जाती है। आगे मौलाना अल्ताफ़ हुसैन आली इस्लामी मसावात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से बखैरियत होंगे। ज़ात वाजिब आपको अमराज़ व आफ़ात से महफूज रखे, आमीन। अज़ीज़ तलबा, कोरोना वायरस की हंगामी सूरत हाल की वजह से पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से और आपके कॉलेज की जानिब से ऑनलाइन क्लासेस का इजरा किया गया है। मजबूरन तमाम तलबा को इसी तरीक़ा तदरीस से फ़ायदा उठाना होगा। असातिज़ा ने भी पहले ये तरीक़ा कम अख्तियार किया, जबकि तलबा बिल्कुल ही नाबल्द थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आपको इस तरीके से वाक़फ़ियत होती जाएगी। ये तरीक़ा निस्बतन आसान है। यहाँ किसी भी वक्त आप इन लेक्चर्स को देख सकते हैं। जैसा कि आपको इल्म है कि आम हालात में जून, जुलाई और 14 अगस्त तक मौसम गर्मा की तातीलात हुआ करती थीं, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से दुनिया भर में तालीमी इदारों का निज़ाम बदल चुका है। लिहाजा हमें भी इस बदलती दुनिया से एडजस्ट करना है। यही वजह है कि कॉलेज के असातिज़ा भरपूर मेहनत के साथ अपने अपने सब्जेक्ट के लेक्चर्स बनाकर कॉलेज के 2 चैनल्स पर अपलोड कर रहे हैं। तमाम तलबा को हिदायत की जाती है कि अपने अपने सब्जेक्ट के
मुतल्लिका असातिज़ा कराम के लेक्चर्स को बार बार देखें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियोस को लाइक करते रहें। व्हाट्सएप ग्रुप्स में रोज़ाना हाज़िरी भी लगाई जाती है, इसलिए आप वहां पर आकर अपना कोई कमेंट ज़रूर छोड़ें ताकि मालूम हो कि आप रोज़ाना अपने ग्रुप की हाज़िरी यकीनी बना रहे हैं। उर्दू अदब सेकंड ईयर। आगे मौलाना अल्ताफ़ हुसैन आली इस्लामी मसावात। अब उसमें अब मुख्तलिफ बंद आ गए। वहाँ क्या चल रहे थे? अशार चल रहे थे, तकरीबन गज़ल की तरतीब थी। अब गज़ल की तरतीब हट गई। ये नज़म में गज़ल की तरतीब आ भी सकती है, हटाई भी जा सकती है। बिल्कुल ना हो ये भी हो सकता है, और सेम टू सेम हो ये भी हो सकता है। गज़ल में नज़म की तरतीब आ सकती है, वहाँ नहीं दाखिले की इजाज़त। वहाँ बोर्ड लगा हुआ दाखिला ममनू है। काफ़ी अरदीब है पल्ले तो आ जाओ, नहीं तो दाखिला ममनू है। नज़म क्या कह रही है? जो मर्जी हो आ जाओ, जैसे मर्जी स्टाइल बना लो, लेकिन एक बनाना। ये नहीं होगा कि पहले तुमने गज़ल वाले स्टाइल में शुरू कर दिया है और साथ ही कहो जी अब आगे मैं बंद लिख लूँ, तो ऐसा नहीं होगा। पहले ही चुन लो। बंद वाली नज़म अब आ गई, हाल ही ने पहले ही चुन ली मैंने बंद लिखने। 4-2 ये सेट होंगे, और तवील जा रही है यहाँ से मुल्तान तक। 1-2 शेर नहीं होंगे, तो तवील होगी ये। अब क्या बताया पहले बंद में इस्लामी मसावात के, जो कि किसका हिस्सा है? मुसद्दस हाली का। कि जब किसी कौम में खराबी पैदा होने लगती है तो सबसे पहले उनके अमीर बिगड़ जाते हैं। उनमें ना कमाल बाकी रहता है, ना जौहर बाकी रहता है, ना अक्ल उनकी हिदायत करती है, और ना दीन उनकी रहबरी करता है। वो दुनिया में इज्जत और जिल्लत की परवाह नहीं करते, और आखिरत में भी उन्हें दोज़ख और जन्नत की परवाह नहीं होती। ना वो मजलूम की आहुजारी से डरते हैं। आसान है। अब बंदों में चूंकि मानी चला गया, अब एक मिसरा उसमें मानी, फिर अगला मिसरा उसमें मानी, ये जुमले बनते जाएंगे। तशरीह आसान है इसकी, उसकी मुश्किल थी जो पहले था। ना वो गरीब आदमी के हाल पर रहम करते हैं, वो दुनिया में लालच और हवस में उलझकर अपने आप से ही गुजर जाते हैं, और ऐश में जीना और नुमाइश या दिखावा उनकी ज़िंदगी का मकसद बन जाते हैं। वो हमेशा ख्वाब गफलत में बेहोश रहते हैं, और मरते वक्त तक वो अपने आप को फरामोश कर देते हैं। अगर दुनिया में कहत आया हुआ है और दुनिया के लोग परेशान हैं, तो ये बेफिक्र हैं क्योंकि इनके घर में सामान भरा पड़ा है। अगर उम्मत के बाग में खिज़ां आ गई है तो ये खुश हैं क्योंकि इनके बाग में खिज़ां नहीं आती। उम्मत का या कौम का माल इन्होंने लूट कर घरों में सजाया हुआ है, तो उनके घर का माल कम नहीं होता। तो वो कह शायर अब यहाँ अल्ताफ़ हुसैन आली यहाँ कहते हैं कि इनको आदमी नहीं कहना चाहिए, इनका आदमियों की सिन्फ में गिनवाए जाने का कोई हक नहीं, क्योंकि ये आदमियों से जुदा हैं। कहाँ आम आदमी हैं और कहाँ ये लोग हैं। इनको रोटी और कुव्वत का कोई गम नहीं होता, आम आदमी इसी गम में घुल जाता है। ये रेशमी और कीमती गर्म पोशाकों के अलावा पहनते कुछ नहीं, और इनके मकान ऐसे हैं जिन पर जन्नत को भी रश्क आता है। अमीरों की बात कर रहा है। और सवारी के बगैर वो एक कदम नहीं चलते, और रक्स व सरूद के बगैर, नगमा और मौसीकी के बगैर, रक्स के बगैर वो ज़िंदगी नहीं बसर करते। लोग, हज़ारों लोग इनकी खिदमत में तैयार रहते हैं। इनके साथ, इनकी सोबत में हसीन और ख़ूबसूरत लोग रहते हैं। इनकी तबीयत में सलीका और नफासत भरी हुई है। इनकी आदत में नज़ाकत है। ये नाजुक मिजाज होते हैं, कोई सख्त काम नहीं कर सकते। इनकी दवाओं में हिरन की नाक की नायाब खुशबू ढेरों पाई जाती है, और इनकी पोशाक पर बहुत ज़्यादा अतर मला जाता है जो कि कीमती खुशबू है। ये अब इनके मुकाबले में वो गरीब आदमियों को पेश कर रहे हैं कि ये उनके हमजिन्स कैसे हो सकते हैं। इनको ज़माने से चैन नहीं है, न खिदमत को घोड़ा है न नौकर है, और इनकी तदबीर उल्टी है, तकदीर खोटी है। अल्लाह ने कहा था कि ये कुंबा जो है सारी मखलूक खुदा का कुंबा है, तो ये ख्याल नहीं कर रहे, इनको ख्याल करना चाहिए। सारी मुसद्दस में यही हल है। ये 2 दफ़ा हम रिपीट कर लेंगे ताकि हिस्सा नज़म हमें पूरे का पूरा
एक एक नशिस्त में आता जाए। यहाँ तुमने गड़बड़ करनी है, इसलिए ये मैं इस पे दोबारा अड़ गया हूँ। अब ये 2-3 दफ़ा पढ़ेंगे हम।